جو بنتے ہیں وہ دہشت گردی کرتے ہیں, وہ امن سکون کے قاتل ہے جو بھی گستاخی کرتے ہیں. مسلم کا جینا کیسا ہے عزت پہ ان کی حرفائیں, مسلم کا جینا کیسا ہے عزت پہ ان کی حرفائیں. نام اس پہ پہرا دے نہ سکے, نام اس پہ پہرا دے نہ سکے تو ساری امت مر جائے.